لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ان شاء اللہ تعالی آج کے درس سے پھر ایک طویل سلسلہ دروس حجۃ الوداع کے سلسلے میں ہم سٹارٹ کریں گے. آج اس کی پہلی قسط ہے. تو حجۃ الوداع جو ہے اس کو ایک طرف تو حجۃ الوداع بھی کہتے ہیں کہ یہ ایک وداعی حج تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اس کے بعد حضور نے کوئی حج نہیں کیا کیونکہ پھر اسی سال آپ کی وفات ہو گئی. اس لیے یہ وداع کے معنی میں ایک رخصتی حج ہے. اچھا اس کو حجۃ البلاغ بھی کہتے ہیں اور اس کو حجۃ الاسلام بھی کہتے ہیں. اسی طرح اس کو حجۃ التمام بھی کہتے ہیں. مختلف نام آئے ہیں اس کے. تو بہت سارے نام ہیں, اس کی کئی وجوہات ہیں, کیونکہ ان تمام وجوہات کے اوپر یہ حج پوری طور پر اترتا ہے. ان ایام میں مختلف مقامات پر حضور نے جو خطبات فرمائے ہیں ان کو ہم اپنی طالب علمانہ کوشش کی ایک کریں گے کہ تاکہ ان کو جمع کر سکیں اور آپ تک اس پیغام کو جو حضور کا اپنی امت کے نام ہے پہنچانے کی ایک طالب علمانہ کوشش کریں گے. ان تمام خطبات کو امت کے لیے الوداعی خطبہ ہی کہہ سکتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تمام امت کے لیے یہ ایک وداعی پیغام ہے. سورہ مائدہ کی یہ آیت مبارکہ بھی انہی ایام حج کے دنوں میں نازل ہوئی کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ایسی آیت کریمہ ہے کہ جو سمجھا ہے وہ رو پڑا کہ چونکہ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس مقصد کے تحت ہماری طرف بھیجے گئے تھے وہ نور محمدی اپنا نور پھیلا چکا ہے. وہ پیغام جو حضور کو دیا جا چکا تھا وہ اب پیغام امت کو پہنچایا جا چکا ہے. تو الیوم اکملت لکم دینکم, تو پاک پروردگار فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے انعامات و احسانات اب تم پر دین کی صورت میں مکمل کر چکا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, تو دین بھی پورا کر دیا اور نعمتیں بھی تمام کر دی. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور تمہارے لیے جو دین منتخب کیا ہے اس کا نام اسلام رکھا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اس ضمن میں بعض کچھ تفصیلات آتی ہیں, ان کو ہم ساتھ ساتھ دیکھتے رہتے ہیں کیونکہ چھوٹی چھوٹی کئی تفصیلات ہیں. جیسا کہ آپ نے غزوہ تبوک کے ضمن میں بھی دیکھا, کئی کتب ہیں, ہر کتاب میں ایک الگ اسلوب سے وہ تفصیلات جمع کی گئی ہیں. تو اس آخری حج میں آپ نے لوگوں کو حرام اور حلال کے تمام مسائل بتا دیے اور پھر سب سے مخاطب ہو کر فرمایا کیا میں نے دین کو پہنچا دیا. اللہ اکبر. اور مدینہ منورہ سے آپ نے اس کے سوا کوئی حج نہیں کیا. ہجرت سے پہلے جبکہ آپ مکے میں تھے آپ نے کئی حج ادا کیے جن کی تعداد کے متعلق پھر علماء کا اختلاف ہے. ایک قول ہے کہ ہجرت سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال حج فرمایا کرتے تھے, مگر مدینہ آنے کے بعد آپ کا بس یہ ایک ہی حج ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادا کیا. اچھا امام ترمذی ابن ماجہ اور امام حاکم نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ حضور نے دو حج ہجرت سے پہلے اور ایک حج ہجرت کے بعد ادا فرمایا. سفیان ثوری سے منقول ہے کہ حضور نے ہجرت سے پہلے بہت حج کیے اور ہجرت کے بعد ایک حج فرمایا. ہجرت سے پہلے جو حج حضور نے فرمایا ان کی تعداد نہیں بتائی جا سکتی کیونکہ بس یہی ہے کہ کثیر حج کیے. ابن اثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے حضور ہر سال حج ادا کیا کرتے تھے کیونکہ اہل عرب اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی ہر سال فریضہ حج ادا کرتے تھے. تو یہ کیسے تسلیم کر لیا جا سکتا ہے کہ کفار و مشرکین تو حج ادا کریں میرے مدنی پاک حج نہ ادا کریں. تو اس لیے علماء نے ایک موقف یہ بھی اختیار کیا ہے. تو ہجرت کے بعد چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 9 سال تک مدینہ طیبہ میں سکونت پذیر رہے, لیکن اس عرصے میں حضور انور نے
کوئی حج ادا نہیں کیا، جب ہجرت کا دسواں سال آیا تو اسلام کی عظمت و شان و شوکت کا پرچم جزیرہ عرب کے گوشے گوشے میں لہرانے لگا، تو نعمت ایمان سے ہر کوئی مالا مال تھا، بتوں کی پوجا جو ہے وہ بہت حد تک بند ہو گئی تھی، بڑے بڑے بت جو کعبے میں رکھے تھے وہ سارے کے سارے پار پار کر دیے گئے تھے، اعلو حبل کے جو نعرے بلند ہوتے تھے وہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے تھے۔ پھر ایک سال قبل حضور نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں اور ان کے ساتھ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو بھی بعد میں بھیجا، اور انہوں نے ہر جگہ وہ بات بتا دی جو کہ اب اس سال جب حضور حج کرنے کے لیے گئے تو وہ تمام چیزوں کا اب نفاذ ہو گیا تھا، کہ تمام لغو باتیں اور باطل شعائر جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اب ختم ہو گئے ہیں، اور مرد و زن چاہے عورت ہو یا مرد اب ننگا کوئی کعبے کا طواف نہیں کرے گا، تو یہ شرمناک رسم اب بس ختم کر دی گئی ہے۔ تو اب وقت آ گیا تھا کہ اللہ کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کے ہادی و مرشد فریضہ حج کو سب کے سامنے صحیح طریقے سے خود ادا کریں، تاکہ سنت ابراہیمی کو زندہ کر کے اسے بقائے دوام سے بہرہ مند کر دیا جائے، تاکہ آنے والے وقت تک قیامت تک حرم خلیل علیہ الصلاۃ والسلام میں فریضہ حج ادا کرنے کے لیے جو آئے وہ ان روحانی سعادتوں اور برکتوں سے مالا مال ہو کر واپس جائے۔ چنانچہ تمام اسلامی آبادیوں میں یہ اعلان کر دیا گیا کہ اس سال حجاج کرام کا جو قافلہ خداوند ذوالجلال کے مقدس گھر کی زیارت اور طواف کے لیے فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے جائے گا، اس عاشقوں کے قافلے کے جو سالار ہیں وہ رحمت العالمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ہوں گے۔ تو یہ مسردہ جو ہے جس نے بھی سنا اس تو بے اختیاری طور پر اس نے کہا کہ بھئی اب تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں، حضور کی جو ہے وہ سالاری میں اب ہم حج کریں گے۔ تو جس جو بھی صاحب استطاعت تھے انہوں نے مکہ کا سفر کیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں کعبہ کی زیارت اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں جو حج ہو سکتا ہے اس سے بہتر تو کوئی حج ہو نہیں سکتا۔ اللہ اکبر، کتنے خوش قسمت لوگ ہوں گے، کتنی سعادت والے اور خوش بخت لوگ ہوں گے کہ ان کی قسمتوں پہ اگر ہم ناز کریں تو اس ناز پر بھی ناز ہے کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج فرمایا۔ اس سال حج کا خطبہ میرے پاک نبی نے دیا، اس سے بہتر تو کوئی خطبہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ اکبر، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر حج پر تشریف لے جانے کی خبر کی تشہیر کے بڑے اہم دینی مقاصد تھے جن کو علماء نے جمع کیا ہے، ان میں سے چند ایک مقاصد تو یہ تھے کہ ایک مقصد تو یہ تھا کہ مسلمانوں کی زیادہ سے زیادہ تعداد اللہ کے حبیب رسول اللہ کو حج کرتے ہوئے دیکھے، تاکہ ان کو حج ادا کرنے کا صحیح طریقہ معلوم ہو جائے۔ اچھا، یہ حج جو ہے وہ حجۃ الوداع تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات طیبہ کے ذریعے کئی بار اس حقیقت کی طرف اشارہ کیا کہ اس مقام پر یہ میری تم سے آخری ملاقات ہے۔ اپنی امت کو الوداع کہنے سے پہلے حضور چند اہم پند و نصائح سے انہیں مشرف کرنا چاہتے تھے، اس لیے تمام اہل اسلام کو اس ارادہ سفر سے مطلع کر دیا گیا کہ ہر شخص اپنے رؤوف رحیم نبی کی ان تمام نصائح کو اپنے کانوں سے سنیں اور اس پر عمل پیرا ہو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے حبیب نے دعوت اسلام کو عرب کے گوشے گوشے میں پہنچانے کے لیے 20 سال تک جو جد و جہد کا سلسلہ جاری رکھا تھا، اس کے خوشکن نتائج کا اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو مشاہدہ کرانا تھا کہ حضور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ وہ جو بیج بوئے گئے تھے مکے کی ان ویران وادیوں میں، آج وہ لہلہاتے کھیتوں کی صورت میں حضور کے سامنے ہیں۔ تو بہرحال اور تمام لوگ جو ہے وہ میدان عرفات میں جمع ہوئے، جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان پاک سے انہوں نے وہ فرائض سنے، دینی احکامات سنے۔ تو اس قافلے میں جو لوگ مدینہ طیبہ سے شریک ہوئے تھے ان کو مناسک حج ادا کرنے کی پوری طرح تعلیم دی، اور جو وفد آ کر راستے میں اس قافلے میں شریک ہوتے تھے ہر وفد کے ہر رکن کو مناسک حج کی تعلیم دی جاتی تھی، اور زمانہ جاہلیت میں حج کی ادائیگی میں جو خرابیاں رونما ہو چکی تھیں ان سے بچنے کی ان کو تاکید کی جاتی تھی۔ تو جو جو حج کا مہینہ قریب آتا جا رہا تھا محبت اور شوق کے جذبات میں بے قراریاں اور بے چینیاں بڑھتی جا رہی تھی، قافلوں کے قافلے مدینہ طیبہ پہنچنے لگے۔ مدینہ طیبہ کی ارد گرد جو کھلے میدان تھے وہ اللہ کے مہمانوں کے خیموں سے بھر گئے۔ اللہ اکبر، گلیوں میں اتنی بھیڑ ہو گئی کہ ہر طرف لوگ ہی لوگ ہیں۔ ذی قعدہ کی 25 تاریخ تھی
اور ہفتے کا دن تھا، نماز ظہر مسجد نبوی کے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں سب نے ادا کی۔ اللہ اکبر، کیا لطف ہوگا، کیا قیام ہوگا، کیا سجود ہوں گے۔ صحابہ کرام کا ایک ٹھٹے مارتا ہوا سمندر، حج کی تیاری اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو دجانہ کو مدینہ طیبہ میں اپنا نائب مقرر فرمایا، اور پھر نائب مقرر کروانے کے بعد تمام ازواج مطہرات کو اس سفر میں اپنے ساتھ چلنے کا شرف بھی بخشا، اور ہر ایک کے لیے علیحدہ علیحدہ خودج کا بھی اہتمام فرمایا۔ اس سفر پر روانہ ہونے سے پہلے حضور نے غسل فرمایا۔ جب یہ قافلہ ذوالحلیفہ پہنچا تو سب کو رک جانے کا حکم ملا، سب وہاں ٹھہر گئے کیونکہ سفر کا آغاز ہو چکا تھا، اس لیے عصر کی نماز قصر ادا کی گئی۔ یہ رات یہاں بسر ہوئی، مغرب، عشاء اور دوسرے روز صبح کی نمازیں اسی مقام پر ادا کی گئیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند حضرت محمد بن ابی بکر کی یہاں ہی ولادت ہوئی۔ ذوالحلیفہ ایک چشمے کا نام ہے جو مدینہ طیبہ سے کوئی 5-6 میل کی مسافت پر واقع ہے۔ آپ میں سے جو لوگ عمرہ کرنے گئے ہیں اور مدینہ طیبہ سے گئے ہیں وہ اس مقام سے خوب واقف ہیں، یا اگر آپ مکے سے مدینہ گئے ہوں تو بھی آپ کی اس طرف نشاندہی ہو سکتا ہے، لے جانے والے نے کرائی ہو۔ یہ چشمہ قبیلہ بنو جشم کی ملکیت تھا، اہل مدینہ کے لیے یہی مقام میقات ہے، یعنی جو شخص یہاں سے یعنی مدینہ سے حج یا عمرے کے لیے مکے کا قصد کرے گا تو اس پر لازم ہے کہ جب وہ اس مقام پر پہنچے تو احرام باندھ کر آگے بڑھے۔ ظہر کی نماز سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کے لیے غسل فرمایا، سر مبارک میں تیل لگایا اور منہ مبارک میں کنگھی کی خوشبو لگائی، پھر دو چادریں احرام کی باندھی، پھر دو رکعت ظہر کی نماز پڑھی۔ اس کے بعد حج و عمرہ دونوں کا ایک ساتھ احرام باندھا، پھر تلبیہ کہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تلبیہ کے جو کلمات طیبات ہیں وہ کچھ اس طرح ہے کہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، حاضر ہوں میں اے اللہ، میں حاضر ہوں، لبیک لا شریک لک لبیک، حاضر ہوں میں، تیرا کوئی شریک نہیں، اچھا پھر میں تیرے دربار میں حاضر ہوں، لبیک لا شریک لک لبیک، اچھا پھر ان الحمد والنعمت، اور ساری نعمتیں تیرے لیے اور ساری نعمتیں تو نہیں عطا فرمائی ہیں، تو ان الحمد والنعمت لک تیرے لیے ہے، والملک اور سارا کے سارا ملک بھی تیرا ہی ہے، تو ہی تو بادشاہ ہے، لا شریک لک اور تیرا تو کوئی شریک نہیں ہے۔ تو اللہ کی حمد و ثنا اور اللہ کے سامنے بندے کی عجز و نیاز کی یہ مثال، پھر اللہ کے رسول اپنے لحن مبارک سے تلبیہ کے یہ روح پرور الفاظ بلند آواز سے ادا کر رہے ہوں تو سما کیا ہوگا۔ حضور کے چاروں طرف حد نگاہ تک یہ ٹھاٹے مارتا ہوا مسلمانوں کا، مؤمنین کا، صحابہ کرام کا سمندر، اور صحرا اور دشت و جبل میں یہ گونجتی ہوئی آوازیں، سبحان اللہ۔ احرام باندھنے کے بعد حضور اپنی ناقہ قصبہ پر سوار ہوئے اور پھر یہی تلبیہ کہتے ہوئے، ایمان پرور جملے دہراتے ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ اونٹنی، یہ ناقہ کھلے میدان میں پہنچی تو حضور نے بلند آواز سے پھر تلبیہ فرمایا۔ بار بار تلبیہ کے ان کلمات کو دہرانے کا مقصد یہ تھا کہ اس قافلے میں جتنے لوگ ہیں وہ سب اپنے کانوں سے اپنے ہادی برحق کا یہ تلبیہ سن لیں، اور انہی پاکیزہ کلمات سے وہ خود بھی تلبیہ کہیں۔ تو یہاں سے عاشقوں کا یہ ٹھاٹا مارتا ہوا سمندر اپنے آقا کی قیادت میں مکے کی طرف روانہ ہوا۔ نماز کے وقت سب اپنی سواریوں سے اتر کر اللہ عز و جل کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جاتے۔ راستے میں اگر کوئی ٹیلا یا پہاڑی آتی تو جب اس پر چڑھتے یا کسی نشیب میں اترتے تو بلند آواز سے 3-3 بار تکبیریں کہتے۔ حضور نے اپنے صحابہ کرام کی معیت میں اپنا یہ سفر جاری رکھا، اور عرج، ابوا، وادی عصفان اور صرف وغیرہ ان تمام مقامات سے گزرتے ہوئے 7-8 دن بعد یہ قافلہ اس وقت مکہ مکرمہ کے قرب و جوار میں پہنچا جب سورج غروب ہو رہا تھا۔ یہاں ایک چھوٹا سا گاؤں تھا جس کا نام ذی طوا تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
یہاں رات بسر کرنے کا فیصلہ فرمایا تاکہ رات بھر آرام کرنے سے سفر کی تھکاوٹ دور ہو جائے، اور جب اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کے لیے مکے میں داخل ہوں تو تازہ دم ہو کر آگے بڑھیں اور ذوق و شوق سے سرشار ہو کر اپنے رب کریم کے گھر کی زیارت سے مشرف ہوں اور اس کا طواف بھی کریں۔ فجر کی نماز ذو طوا میں ادا کی، پھر غسل فرمایا، پھر مکے کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ اتوار کا دن تھا، ذوالحجہ کی 4 تاریخ تھی اور ہجرت کا 10 سال تھا۔ اس سفر کو طے کرنے کے لیے مسلمانوں کو 8 راتیں راستے میں گزارنا پڑی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے سمیت سب سے پہلے مسجد حرام میں تشریف لائے۔ جب کعبہ مقدسہ پر نظر پڑی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ پہلے جب آئے تھے تو عمرے کے لیے آئے تھے، اس وقت اسلام اس طرح ہر طرف نہیں پھیلا ہوا تھا، ادھر حنین والے مسلمان نہیں تھے، ادھر طائف والے مسلمان نہیں تھے، آج تو ہر جگہ پرچم اسلام لہرا رہا تھا۔ تو جب کعبہ مقدسہ پر میرے پاک نبی کی نظر پڑی تو اپنے رب سے یوں التجا کی، اللہم زد بیتک ہذا تشریفا و تعظیما و مہا بتن، اے اللہ اپنے گھر کے شرف کو، اس کی عظمت کو، اس کی ہیبت کو اور زیادہ بڑھا۔ ایک روایت میں یوں الفاظ آتے ہیں کہ جب حضور کی کعبے کی طرف پر نظر پڑی تو آپ نے یوں التجا فرمائی، اللہم انت السلام ومنک السلام حینا ربنا بالسلام، اللہم زد ھذا البیت تشریفا وتعظیما وتکریما ومہابتا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ خاتم النبیین ایک کتاب ہے، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 1206 پر یہی دعا یوں ہی الفاظ کی نہیں الفاظ کے ساتھ آتی ہے، اس کا ترجمہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تو ہی سلام ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام، اور تجھ ہی میں سلامتی ہے، اور اے ہمارے رب ہمیں سلامتی سے زندہ رکھ، اے اللہ اس گھر کے شرف اور عزت اور تکریم اور روب میں اضافہ فرما۔ تو یوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے۔ اچھا، اس ضمن میں بعض اور تفصیلات جو ہیں ہم اگلے درس میں شامل کریں گے، لیکن کچھ اور تفصیلات ہیں جو طواف سے قبل علماء نے اپنی اپنی کتابوں میں جمع کی ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ قمری مہینے اور یہ جو سورج کے مہینے ہوتے ہیں نا، شمسی مہینے، ان میں ایک ذرا تفریق ہے کہ جو قمری مہینے، جو چاند والے مہینے ہوتے ہیں نا، جو ہمارا لونر کیلنڈر اسلامک کیلنڈر ہے، وہ 11 دن پیچھے آتا رہتا ہے۔ تو اب جب رمضان آئیں گے تو پھر اگلے سال 11 دن پیچھے ہو کے آئیں گے۔ تو ہوتا کیا ہے کہ ہر 33.33 ایئرز میں ایک سال آپ کا قمری اور شمسی میں فرق آ جاتا ہے۔ تو اگر 100 سال ہوں گے نا شمسی سورج کے، تو 103 سال ہوں گے قمری۔ اور اسی وجہ سے اللہ عز و جل نے جب سورہ کہف میں کہف والوں کا ذکر کیا تو کیا کہا، 300 اور 300 کے اوپر 9، یعنی کہ 300 شمسی مہینے اور 309 قمری مہینے، تو ہر 100 میں 3 کا فرق آ جاتا ہے۔ تو اب یہی معاملہ جو ہے اس زمانے میں بھی تھا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل بھی عرب ایسی کیا کرتے تھے کہ 11 دن پیچھے ہٹاتے رہتے تھے۔ تو 33 سال میں جو ہے نا ایک پورے سال کا فرق آتا تھا، تو اسی طرح 100 میں 3 سال کا فرق آ جاتا تھا۔ تو شمسی سال بھی پورے مکمل تو ہوتے نہیں ہیں، کیلکولیشنز ہیں۔ اب آج دیکھیں نا، آج کل ہم لوگ یوز کرتے ہیں گرگورین کیلنڈر، پہلے ہم کرتے تھے جولین کیلنڈر۔ جولین کیلنڈر میں نا ہم 2 ڈیسیمل پلیسز تک جاتے تھے، اور گریگورین میں 4 تک جاتے ہیں۔ جولین جو ہے وہ سمجھ لیں قبل مسیح سے چل رہا ہے شمسی کیلنڈر، اور گریگورین اب سے 500 سال پہلے اطالوی اٹالین کیلنڈر ہے، تو رومنس کے بہت بعد بنایا گیا، اب سے 500 سال قبل پرانی بات ہے۔ تو اب وہ 4 ڈیسیمل پلیسز تک جو جاتا ہے تو اس کی پریسیشن بڑی اچھی ہے، لیکن وہ بھی ایکوریٹ نہیں ہے، اس کے اندر وہ پرابلمز نہیں ہیں جو جولین میں تھیں۔ اس میں تو کئی دنوں کا فرق آ جاتا تھا، کئی 100 سال میں، اب اس میں منٹوں میں کا فرق آتا ہے، دنوں کا فرق نہیں آتا۔ تو 100% ایکیوریسی تو اس میں بھی نہیں ہے، لیکن بہرحال جو زمانہ جاہلیت میں عربوں نے قمری سال کی کمی کو محسوس کیا تو انہوں نے 11 دن کا یہ معاملہ سیٹ کیا تاکہ ساری بات یوں ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے انہوں نے حجۃ الوداع میں اسی لیے فرمایا کہ وقت اور زمانہ گھوم کر اسی جگہ آ گیا ہے جہاں وہ اس دن تھا جب اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا تھا، کیونکہ یہ حج اس سال میں ہوا جس میں موسم حج لوٹ کر اپنی صحیح وقت میں آ چکا تھا۔ تو مراد یہ کہ زمانہ جاہلیت کے مطابق یہ حج اپنی صحیح تاریخ میں ہی ہوا، کیونکہ یہ 33واں سال تھا،
اور موسم اور تاریخ دونوں کے لحاظ سے یہ حج اپنے صحیح وقت پر ہوا، یہ حجت الوداع 10 ہجری میں ہوا۔ تو جمہور علماء کے نزدیک حج کی فرضیت جو ہے وہ 6 ہجری میں ہوئی تھی۔ علامہ رافعی نے بھی باب سیر میں اسی قول کو درست قرار دیا ہے، اور علامہ نواوی نے بھی اسی قول کی پیروی کی ہے، اگرچہ ایک قول یہ بھی ہے کہ حج کی فرضیت 9 ہجری میں ہوئی اور ایک قول کے مطابق 10 ہجری میں ہوئی۔ امام ابو حنیفہ نے اسی قول کو لیا ہے، چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ فوراً ہی اس فرض کی ادائیگی ہوئی۔ اچھا، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اب آپ یہ دیکھیں، اب کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ قول غریب ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ قول کے اندر تفصیل کچھ اور ہوتی ہے کہ بھائی دیکھیں حج کی فرضیت تو ہو گئی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معیت میں جو حج ہوا ہو، آپ کی سربراہی میں جو حج ہوا ہو، وہی تو سب سے کامل حج ہوگا۔ تو اصل میں حج کو تکمیل تک پہنچانے والا وہی حج ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سربراہی میں ہوا۔ پہلے جتنے حج ہوئے ان کے اندر حج تو فرض ہو چکا تھا، لیکن جو ہے احکامات واضح ہوئے ہیں، معاملات حل ہوئے ہیں، تو اسی لیے علماء میں اختلاف ہے۔ بہرحال اللہ کے رسول حج کے ارادے سے روانہ ہوئے، لوگ یعنی تمام قبائل آپ کے ارادے کا اعلان سنتے رہے اور پھر جمع ہوتے رہے، اور مدینہ طیبہ میں جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا۔ اچھا، جہاں تک ہجرت سے پہلے اور نبوت کے بعد کے زمانے کا تعلق ہے، یعنی نبوت کے بعد مکے کی زندگی کا، تو بعض علماء کہتے ہیں کہ آپ نے 3 حج کیے۔ ایک قول یہ بھی ہے، ایک قول میں 2 ہیں، اور یہ وہی دونوں حج تھے جن میں آپ نے عقبہ کے مقام پر انصاریوں سے بیعت لی، جو کہ ہم پہلے سیرت النبی کے دروس میں پڑھ چکے ہیں۔ علامہ اسیر کا قول، ابن اسیر کا قول میں نے آپ سے ذکر کیا، انہوں نے کہا نہیں، حضور نے ہر سال حج کیے ہیں۔ علامہ ابن جوزی نے یہ لکھا ہے کہ نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد حضور نے بہت سے حج کیے ہیں جن کی صحیح تعداد کا کسی کو علم نہیں ہے، لیکن مختلف اقوال سے اتنا ضرور معلوم ہو جاتا ہے کہ ہجرت سے پہلے حضور نے کئی حج کیے، لیکن تعداد محفوظ نہیں ہے۔ نبوت سے پہلے بھی حضور حج کے دوران عرفات میں وقوف فرمایا کرتے تھے اور وہاں سے مزدلفہ جاتے تھے، حق تعالیٰ کی طرف سے آپ کو رہنمائی اور توفیق تھی، ورنہ یہ بات قریش کے طریقے کے خلاف تھی، کیونکہ قریش کے لوگ اس وقت حج کے دوران حرم کی حدود سے باہر نہیں نکلتے تھے، اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہم ابراہیم کی اولاد میں سے ہیں اور اہل حرم ہیں، یعنی حدود حرم کے باشندے ہیں، تو ہم پر بیت اللہ کے چونکہ ولی اور خادم ہیں، تو بیت اللہ سے نکلنا جو ہے وہ ہم پر نہیں ہے، وہ ان پر ہے جو خوارج ہیں، جو خارجی ہیں، جو باہر سے آتے ہیں، جو باہر کے لوگ ہیں وہ کریں، ہم نہیں کریں گے۔ لہٰذا وہ لوگ مکے میں ہی محدود رہتے اور کہتے کہ عرب میں کسی اور قوم کو ہمارا جیسا درجہ اور مرتبہ نہیں مل سکتا، لہٰذا ہمیں اس طرح یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹ ہے کہ حدود حرم سے باہر ہم نہ جائیں، اور یہ ہماری احترام ہے اور ہمارا عظمت ہے، اور یہ کسی اور کے لیے نہیں ہے۔ تو وہ لوگ قریشیوں سے کہتے اگر تم نے ایسا کیا تو عربوں کی نظروں میں تمہارے حرم کی عظمت کم ہو جائے گی اگر تم حرم کے حدود سے باہر نکلے۔ تو باقی قبائل ان سے یوں کہتے، اور یہ قریش بھی اپنے لوگوں سے یوں ہی کہتے کہ دیکھو تم حرم سے باہر نہ نکلنا، کیونکہ پھر عظمت ہماری کم ہو جائے گی، پھر ہم ان جیسے ہو جائیں گے۔ تو یہ جاہلت کا طریقہ تھا کہ دین کے احکامات ایک ہوتے ہیں، بعض لوگوں کے لیے کچھ اور بعض لوگوں کے لیے کچھ نہیں ہوتے۔ تو اس طرح انہوں نے عرفات کا وقوف اور وہاں سے مزدلفہ جانا چھوڑ دیا تھا۔ ان کی رائے تھی کہ یہ فرض باقی تمام عربوں کا ہے اور وہ عرفات میں ٹھہرا کریں۔ ایک صحابی کہتے ہیں میں نے رسول اللہ کو آپ پر وحی نازل ہونے سے پہلے، یعنی نبوت سے پہلے، دیکھا کہ آپ حج کے زمانے میں عرفات میں اپنے اونٹ پر تھے، آپ کے ساتھ آپ کی قوم کے لوگ بھی تھے، یہاں تک کہ پھر توفیق خداوندی کے تحت آپ وہاں سے ان کے ساتھ روانہ ہوئے۔ جبکہ رسول اللہ نے اس حج کے لیے روانہ ہونے کا ارادہ فرمایا تھا تو مدینہ میں اچانک چیچک کی وبا اور بیماری پھوٹ پڑی، اور لوگ اس میں مبتلا ہونے کی بنا پر حضور کے ساتھ حج کو جانے سے رہ گئے، لیکن اس کے باوجود رسول اللہ کے ساتھ اتنا بڑا مجمع تھا کہ اس کی تعداد اللہ عز و جل ہی جانتے ہیں۔ یہ قول ہے کہ آپ کے ساتھ جانے والے تعداد، صحابہ کی تعداد جو ہے 40,000 تھی، ایک قول کے مطابق 70,000، اور ایک قول کے مطابق 90,000 تھی، اور ایک قول کے مطابق 1,24,000 یا 1,20,000 صحابہ کرام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس حج میں تھے۔ بہت سے مسلمان بیماری یا دوسری مجبوریوں کی وجہ سے حضور کے ساتھ جانے سے رہ گئے تھے۔ حضرت نے اپنی روانگی کے وقت ارشاد فرمایا کہ رمضان میں عمرے کا ثواب ایک حج کے برابر ہوتا ہے، یا ایک قول کے مطابق رمضان میں عمرے کا ثواب میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہوتا ہے۔ یہ ارشاد حضور نے ان لوگوں کی دلداری کے لیے فرمایا جو آپ کے ساتھ
کسی وجہ سے جانے سے رہ گئے۔ بعض علماء نے اس حدیث کو درست قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ارشاد آپ نے اس حج سے واپسی کے بعد فرمایا تھا، گنی حج سے واپس مدینہ پہنچ کر آپ نے یہ بات حضرت ام سنان انصاریہ سے فرمائی تھی۔ آپ نے ام سنان سے پوچھا کیا بات ہے، تم ہمارے ساتھ حج کو نہیں آئیں؟ انہوں نے عرض کیا ہمارے پاس اللہ کے رسول صرف دو ہی اونٹ ہیں، ان میں سے ایک پر ابو فلاں مراد ہے، یعنی کہ شوہر اور میرا بیٹا حج کے سفر کو گئے، اور دوسرے سے ہم اپنی زمینوں اور کھیتوں کی آبیاری کرتے ہیں۔ اس پر حضور نے ان کی اور ان جیسے تمام لوگوں کی دلداری کے لیے ارشاد فرمایا۔ ان کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات دوسری عورتوں سے بھی فرمائی تھی، جن میں ام سلیم ہیں، ام طلق ہیں، ام حتیم حیثم ہیں، کئی عورتیں شمار ہیں۔ بہرحال یہ بات ممکن ہے کہ حضور نے یہ ارشاد کئی مرتبہ یا دو مرتبہ فرمایا ہو، ایک دفعہ حج کو روانگی سے قبل اور ایک دفعہ حج سے واپس آنے کے بعد۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 24 ذی القعدہ 10 ہجری کو یہاں مدینہ طیبہ سے حجۃ الوداع کے لیے روانہ ہوئے، اور ایک قول یہ ہے کہ آپ نے سنیچر کے روز، یعنی کہ ایک قول ہے جمعرات، ایک قول ہے سنیچر، بعض علماء نے اسی دوسرے قول کو ترجیح دی ہے، اور اس کو ثابت کرنے میں انہوں نے پھر بڑی تحقیق بھی کی ہے۔ اچھا، روانگی سے پہلے حضور نے کنگھی کی تھی اور سر میں تیل لگایا تھا، اور آپ مدینہ میں ظہر کی نماز پڑھ کر روانہ ہوئے، عصر کی نماز آپ نے قصر کی، 2 رکعتیں ذوالحلیفہ پہ پڑھیں جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا، اور اس رات میں آپ اپنی تمام ازواج کے پاس تشریف لے گئے۔ سبحان اللہ، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ عز و جل کی طرف سے خاص طاقت عنایت فرمائی گئی ہے کہ عام مردوں سے بہت زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت ہے۔ اچھا، پھر حضرت کی تمام ازواج اس سفر میں آپ کے ساتھ، یعنی آپ کے ساتھ رہیں، اور ہر ایک کا اپنا اپنا حوض تھا۔ اس وقت ان ازواج کی جو تعداد ہے وہ 9 تھی۔ پھر آپ نے غسل فرمایا اور صبح کی، اور پھر دوپہر کے بعد ظہر کی نماز پڑھی۔ اس کے بعد حضرت عائشہ نے آپ کی خوشبو لگائی، جس خوشبو کا نام زریرہ تھا۔ اللہ اکبر، یعنی علماء کی محنت دیکھیں نا، خوشبوؤں کے نام بھی میرے پاک نبی کے جمع کیے ہیں۔ اچھا، یہ مختلف عطروں کا مجموعہ ہوتا ہے، تاکہ آپ کو پتا ہو کہ زریرہ ہوتا کیا ہے۔ یہ مختلف عطروں کا مجموعہ ہوتا ہے۔ پھر مشک کا عطر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی عائشہ نے لگایا۔ اس کے بعد حضور نے احرام باندھنے کے لیے دوبارہ غسل کیا اور احرام باندھا، جس میں آپ نے صرف ایک تہبند باندھا اور ایک چادر اوڑھی۔ شیخین یعنی امام بخاری اور امام مسلم سے بھی روایت ہے کہ حضور نے ایک چادر اور ایک تہبند کے ذریعے احرام باندھا، لیکن سارے بدن پر خوشبو نہیں لگائی، بلکہ مشک کی خوشبو آپ کے سر کی مانگ اور آپ کی داڑھی میں نظر آ رہی تھی۔ حضرت نے سر کے بالوں میں ایک ایسا تیل لگایا تھا جس سے بال ایک دوسرے کے ساتھ جماؤں کے ساتھ ٹھہر گئے تھے اور بکھرتے نہ تھے۔ تو حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احرام باندھنے سے پہلے احرام کے لیے بھی خوشبو لگائی، اور آپ کے حلال ہونے کے وقت بھی بیت اللہ کے طواف سے پہلے خوشبو لگائی۔ یہ روایت شیخین نے نقل کی، یعنی کہ امام بخاری اور امام مسلم نے۔ حضرت عائشہ سے یہ روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کی خوشبو لگائی، پھر آپ اپنی بیویوں کے پاس تشریف لے گئے۔ اس کے بعد آپ نے اس حال میں احرام باندھا کہ خوشبو آپ کے بدن سے ٹپکتی اور جھڑتی تھی، یعنی کہ خوشبو پہلے لگائی جا چکی تھی، احرام کی حالت میں خوشبو نہیں لگائی، کیونکہ احرام کی حالت میں خوشبو نہیں لگائی جا سکتی۔ اچھا، بخاری اور مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی ایک روایت ہے، اس کے بعد اللہ کے رسول نے 2 رکعت نماز پڑھی۔ مراد یہ ہے کہ احرام باندھنے سے پہلے 2 رکعتیں پڑھیں۔ اس روایت میں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے اس قول کی تردید ہو جاتی ہے کہ ایسی کوئی روایت ہی نہیں ہے کہ حضور نے ظہر کے 4 فرض پڑھنے کے علاوہ احرام باندھنے کے لیے بھی 2 رکعتیں پڑھی ہوں۔ خیر، حضرت کی اونٹنی قصوہ، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ اپنی اونٹنی پر سوار تھے، تو وہ اونٹنی جب آپ کو لے کر اٹھی تو آپ احرام میں تھے۔ اس روایت سے ابن سعد کے اس قول کی تردید ہو جاتی ہے کہ حضور اور آپ کے صحابہ نے حج کے لیے مدینے سے مکے تک پیدل سفر کیا، اور سب نے تھکن اور کمزوری کی وجہ سے کمرے باندھ رکھی تھیں۔ اس لیے علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ پیدل سفر کی جو حدیث ہے وہ یا تو حدیث منکر ہے، یا وہ بہت ہی کمزور سند کی حدیث ہے، یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ دوران سفر کسی قلیل وقت کی
طرف اشارہ ہو، نہ کہ سارے سفر کی طرف۔ حقیقت میں حضور سواری پر تھے، البتہ آپ کے کچھ صحابہ پیدل تھے۔ حضور اپنی پوری عمر میں کبھی بھی پیدل سفر کر کے عمرے کے لیے نہیں گئے۔ حضور کی حیات پاک کے واقعات و حالات ایسی چیز نہیں ہیں کہ لوگوں سے پوشیدہ رہیں، تو اسی لیے یہ جو پیدل والی حدیث ہے اگر پورے سفر پہ دلالت ہے تو یہ حدیث جو ہے منکر اور شاذ ہے، اس میں کوئی ثبوت نہیں ہے کہ حضور کا سفر پیدل تھا۔ حضور کی سواری پر ایک پرانا اور بوسیدہ کجاوہ تھا جو 4 درہم قیمت کا رہا ہوگا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور کے ایک ایسے معمولی کجاوے پر اور ایک ایسی معمولی چادر پر حج کے لیے تشریف لے گئے جس کی قیمت 4 درہم یا اس سے بھی کم تھی۔ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھ رہے تھے، اللہم اجعلہ حجا مبرورا، اے اللہ اس حج کو قبول بنا دے اور ایسا بنا دے جس میں نہ تو ریاکاری ہو، لا ریاء فیہ ولا سمعتا، اور دھوکہ نہ ہو اور نہ دکھاوا اور ظاہرداری ہو۔ تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجۃ الوداع کے لیے جو روانہ ہوئے، پھر ان واقعات کو یہیں سے جوڑیں گے، پھر طواف کا سلسلہ انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔